अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए फजर की नमाज से पहले का वजीफ़ा। या रज़्ज़ाक़ो, घर के चारों कोनों में पढ़ लो, घर की सारी मुसीबत दूर हो जाएगी। जिस घर में या रज़्ज़ाक़ो चारों कोनों में पढ़ा जाएगा, घर के चारों कोनों में उस घर की मुसीबतें बलाई दूर हो जाती हैं। उस घर की बच्चों की हिफाजत हो जाती है, उस घर की हिफाजत हो जाती है। तो मेरी बहनों, मेरे भाइयों, फजर की नमाज से पहले का वजीफ़ा या रज़्ज़ाक़ो जिस घर में भी पढ़ा जाता है, उस घर में तमाम मुसीबतों का ख़त्मा हो जाता है। ये वजीफ़ा इतना ख़ास है, अगर आप अपने घर की मुसीबत बलाओं का ख़त्मा करना चाहते हो, जादू हसद से हिफाजत चाहते हो, तो इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा हरगिज़ न छोड़ना। इस वजीफ़े के पढ़ते के साथ ही आपके घर के कोने कोने में रहमतें बरकतें आ जाएंगी। कभी फाका ना होगा, ना तंगदस्ती होगी, ना गुर्बत होगी। तो मेरी बहनों, ये वजीफ़ा उन बहनों के लिए लेकर आई हूँ जो परेशानी हैं, जो हर वक्त परेशानी में रहती हैं, लड़ाई झगड़े रहते हैं, घर में जादू है, असरात है। तो अगर आपको इस तरह का असर हो रहा है, आप बीमारी में मुब्तला हो चुके हो, परेशान हो चुके हो, डॉक्टरों की दवाई नहीं लगती, तो इंशाअल्लाह फजर की नमाज से पहले का वजीफ़ा या रज़्ज़ाक़ो, घर के कोने कोने में या रज़्ज़ाक़ो पढ़ने से घर की मुसीबत बलाएँ दूर हो जाएंगी, हर परेशानी का ख़ात्मा हो जाएगा। तो मेरी माए बहनों, ये इतना ख़ास वजीफ़ा है या रज़्ज़ाक़ो का। दुनिया में ऐसी जादू असरात चल रहे हैं। आज का दुश्मन गोली से नहीं मारता, चाकू से नहीं मारता, जादू से मार देता है, हसद से मार देता है। तो मेरी बहनों, अपने दुश्मन से हिफाजत के लिए इस वजीफ़े को कर लेना। अपने घर की मुसीबत बलाओं को टालने के लिए वजीफ़ा कर लेना। जिस घर में ये वजीफ़ा हो जाए, उस घर के बच्चे का नसीब और तकदीर बदल जाती है, जादू हसद से हिफाजत हो जाती है। तो मेरी बहनों, यह ऐसा दौर चल रहा है, हर आदमी पैसे के पीछे फिरता है, मगर अल्लाह का ज़िक्र के लिए उसके टाइम नहीं है कि अभी पढ़ूँगा, अभी वक्त नहीं है, घर से फ्री नहीं हूँ। आप पूरी ज़िंदगी गुजर जाएगी आपकी, मगर घर से कभी कोई फ्री नहीं होता। अपने बच्चों की कभी इस काम के लिए कभी उधर जाते हैं, कभी काम करते हैं, तो कभी बच्चों के फीस जमा नहीं हो रही, कभी बच्चे परदेश जा रहे हैं। तो मेरी बहनों, माँ बाप की तो कभी भी ज़िंदगी गुजर जाएगी, मगर उनकी ड्यूटी कभी ख़त्म नहीं होती। तो मेरी बहनों, अल्लाह का ज़िक्र किया करो, दुआ इस्तग़फ़ार किया करो, अपनी गुनाहों की सच्ची तौबा कर ले। जो बंदा दुआ इस्तग़फ़ार पढ़ता है, दरूद इब्राहिम पढ़ता है, चलते फिरते उसकी मुसीबतें दूर हो जाती हैं। आने वाली मुसीबतों से उसके बच्चों की उसकी हिफाजत हो जाती है, जान और माल की हिफाजत हो जाती है। तो मेरी बहनों, अगर आप अपने घर की हिफाजत चाहती हो, चोरी से डाके से हिफाजत चाहती हो, बुरी नज़र से जादू हसद से हिफाजत चाहती हो, दुश्मन की नज़र से हिफाजत चाहती हो, तो इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा फजर से पहले कर लेना। तहज्जुद के बाद फजर से पहले या रज़्ज़ाक़ो घर के कोने कोने में, चारों कोनों में पढ़ लो, घर की सारी मुसीबत बलाएँ टल जाएंगी जिस घर में ये वजीफ़ा होगा। तो मेरी बहनों, ये वजीफ़ा ख़ुद भी करें और सवाब की नीयत से यार दोस्तों में शेयर करें। ये वजीफ़ा इतना ख़ास है, जिस बंदे ने एक बार ये वजीफ़ा कर लिया, समझो उसके तमाम मुश्किलें आसान हो गई, बच्चे भी कामयाब हो जाएंगे, कारोबार के मसले भी हल हो जाएंगे, चलते कारोबार बंद पड़े तो वो भी चल पड़ेंगे, मुश्किलें आसान हो जाएंगी। कहते हैं मेरी बहन के हमारे घर में इतनी दौलत आती है चारों तरफ से, चारों कोनों से, तो इस तरह से आपके घर में रोज़ी रिज़्क़ की बरसात हो जाएगी। आप मांगते मांगते, बांटते बांटते थक जाओगे, मेरा रब देता देता नहीं थकेगा। मेरा रब तो इतना देने वाला है, हम पे तो मांगना नहीं आता, हम पे तो मांगने का तरीका नहीं आता। तो मेरी बहनों, एक तो अपनी गुनाहों की सच्ची तौबा किया करो और अपने बच्चों को नेक हिदायत दो, अपने शौहर को नमाज़ पढ़ने की तौफीक दो और ख़ुद भी नमाज़ों की
पाबंदी करो, अपनी बेटियों को भी नमाज़ पढ़ने की तौफीक दो, अपने घर को मदरसा बना लो। जिस घर में बच्चों को नेक हिदायत दी जाती है, घर में खुशहाली रहती है, फजर की नमाज अदा की जाती है, उस घर में अल्लाह रोज़ी रिज़्क़ के दरवाज़े खोल देता है। और जिस घर में नमाज़ों की पाबंदी नहीं होती, 12 बजे तक 1 बजे तक सोते रहते हैं, रात को 1 डेढ़ बजे लोग सीरियल देखती हैं मेरी बहनें, और सुबह 10-11 बजे सो के उठती हैं। तो मेरी बहनों, गुनाहों के रास्ता छोड़ दो, सीधा रास्ता पकड़ लो, अल्लाह के बतलाया हुआ रास्ता, नबी की सुन्नत पे चलो, नबी की सुन्नत पे मरने मिटने वाले बन जाओ, सच्चे मुसलमान दीन और ईमान वाले बन जाओ। तो मेरी बहनों, हमें दुनिया में नहीं रहना है। इस दुनिया में हम आए हैं, मेले में आए हैं, इस मेले में रैन बसेरा है कुछ दिन का, न जाने कब मौत का बुलावा आ जाए, न कब अल्लाह के घर का बुलावा आ जाए। तो मेरी बहनों, अगर हमने एक बालिश भी किसी की ज़मीन हड़प कर ली, ज़मीन का छल कपट कर लिया, तो मेरा रब माफ़ नहीं करेगा। तो मेरी बहनों, अगर आपने किसी का हक मार लिया, आपने सूद का खा लिया, तो आप मेरा रब जन्नत नसीब नहीं करेगा। तो मेरी बहनों, गुनाहों से बचने के लिए एक तो किसी का हक मत मारो, एक किसी का दिल मत दुखाओ, और किसी की एक बालिश भी ज़मीन आपने हड़प कर ली तो मेरा रब माफ़ नहीं करेगा। तो मेरी बहनों, अगर आप गुनाहगारी से हटना चाहते हो, सीधा रास्ते पे चलना चाहती हो, जन्नत में एक बाग बनाना चाहती हो, जन्नत में एक घर बनाना चाहती हो, तो दुआ इस्तग़फ़ार किया करो, और किसी का इस तरह का ख्याल रखा करो कि कभी किसी का मेरे से दिल ना दुखे, हमारी वजह से किसी का दिल ना दुखे। तो मेरी बहनों, अगर किसी का दिल दुख भी जाए तो उससे अपनी माफ़ी मांग लो। छोटा बड़ा नहीं होता, बड़ा या छोटा नहीं होता, गलती मानने से बड़ा या छोटा नहीं होता। ये नहीं कि मैं तो मालदार हूँ, मैं अमीर हूँ, मैं गरीब से माफ़ी क्यों मांगूँ। तो ऐसा अपने दिल में ज़रा भी घमंड ना करना। तो मेरी बहनों, दौलत का और हुस्न का कभी भी घमंड नहीं करना चाहिए। न जाने कब जवानी ढल जाए, न जाने कब पैसा चला जाए। तो मेरी बहनों, जब भी आप वजीफ़ा करो, दिल से करो और यकीन से करो। ये वजीफ़ा फजर से पहले का वजीफ़ा है, ये उस बंदे के लिए है, बंदी के लिए है जिसके घर में जादू हसद हो चुके हैं, परेशान रहते हैं, लड़ाई झगड़े रहते हैं, बीमारी में मुब्तला हैं, हर वक्त लड़ाई झगड़े रहते हैं। तो मेरी बहनों, फजर की नमाज से पहले का वजीफ़ा या रज़्ज़ाक़ घर के चारों कोनों में पढ़ लो, घर की सारी मुसीबत बलाएं टल जाएंगी, आफत जादू हसद से हिफाजत हो जाएगी। तो मेरी बहनों, जब भी ये वजीफ़ा करने बैठो, थोड़ा सदका दे दिया करो, क्योंकि सदका मौत को भी खा जाता है। जिस घर में, घर के कोने कोने में ये वजीफ़ा हो जाए, या रज़्ज़ाक़ का, या अल्लाह का वो प्यारा नाम है, जिस घर में या रज़्ज़ाक़ को पढ़ा जाता है, न रिज़्क़ की न दौलत की तंगी होती है, न कारोबार के मसलों में कोई भी परेशानी आती है। तो मेरी बहनों, अपने घर के हालात बदल लो, घर के कोने कोने में रहमतें बरकतें आ जाएंगी। जिस घर में ये वजीफ़ा हो जाए, समझो उसकी मुश्किलें दूर हो जाती हैं, उसके बच्चों के रिश्ते भी इस जगह से आते हैं कि जहाँ से उन्हें गुमान भी नहीं है, बेटों की नेक बीवी मिलती हैं और बेटियों को नेक शौहर। तो मेरी बहनों, अल्लाह से अपनी गुनाहों की सच्ची तौबा कर लो। फजर की नमाज से पहले का वजीफ़ा या रज़्ज़ाक़ का वजीफ़ा जिस घर में भी हो जाए, समझो उसके तमाम मसले हल हो जाते हैं। तो ये वजीफ़ा इतना ख़ास है, खुद भी करे उस सवाब की नीयत से, यार दोस्तों में शेयर करे, ये वजीफ़ा इतना ख़ास होने वाला है। तो मेरी बहनों, अगर आप दुनिया के कोई से भी कोने से बोल रही हूँ, आप चाहे इंडिया से हों, पाकिस्तान से, जापान से, बांग्लादेश से, सऊदी अरब से, आप कहीं से भी इस वजीफ़े को सुन रही हूँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक का बटन लाजमी दबाएं, ज़्यादा से ज़्यादा सवाब की नीयत से शेयर करें इंशाअल्लाह। फजर की नमाज से पहले का वजीफ़ा है, या रज़्ज़ाक़ को घर के चारों कोनों में पढ़ लेना, फिर आप देखना आपके घर में क्या होगा।
آپ کے حالات بدل جائیں گے. آپ کے گھر والے رشتہ دار آپ سے پوچھیں گے کہ آخر کہاں سے آ گیا آپ پہ اتنی دولت. آپ کے گھر میں تو فاقے تھے, تنگ دستی تھی, پریشانی تھی, غربت تھی. تو میری بہنوں, یہ اتنا خاص عمل ہے. اگر آپ اپنے گھر کو بچانا چاہتے ہو, بچوں کی حفاظت چاہتے ہو, جادو حسد سے بچنا چاہتے ہو, روزی رزق میں فراخی چاہتے ہو, کاروبار میں برکت چاہتے ہو, بیٹیوں کے نیک رشتے چاہتے ہو, کاروبار کے مسئلے چاہتے ہو حل ہو جائے, بگڑے کام بن جائیں, رکے ہوئے کام پورے ہو جائیں, تو انشاءاللہ یہ وظیفہ ہرگز نہ چھوڑنا. جس نے بھی یہ وظیفہ چھوڑ دیا پوری سال پچھتائے گا, اور جس نے یہ وظیفہ کر لیا پوری سال روزی رزق کا انتظام ہو جائے گا. تو میری بہنوں, جیسا آج کا دور چل رہا ہے, بھائی بھائی کو دیکھ کے جلتا ہے, بہن بہن کو دیکھ کے جلتی ہے. تو میری بہنوں, کسی کو دیکھ کے نہ جلو, کسی کے کاموں پہ نظر یا ہائے نہ گرو. سب اپنے کام اپنی طریقے سے کرتے ہیں, سب اپنی محنت سے کرتے ہیں. تو میری بہنوں, کسی کی محنت پہ نظر نہ ڈالو, غلط نظر نہ ڈالو. جب بھی آپ وظیفہ کرو دل سے کرو, اللہ کا ذکر کرو تو دل سے کرو. یہ نہیں کہ بے دلی سے بے ترتیب سے آپ نے وظیفہ کر لیا, پھر کہا کہ ہمارا وظیفہ قبول نہیں ہوا. تو میری بہنوں, آپ کے وظیفے بھی قبول ہوں گے, آپ کی دعائیں بھی قبول ہوں گی, مگر نمازوں کی پابندی ہر حال میں پڑیں. نمازوں کی پابندی ہر حال میں کریں, تمام مصیبتوں کا خاتمہ ہو جائے گا. بیٹھے بیٹھے تمام بگڑے کام بن جائیں گے, مشکلیں آسان ہو جائیں گی. تو میری بہنوں, اگر آپ ہر پریشانی کا خاتمہ چاہتی ہو, بڑی سے بڑی مصیبت کا خاتمہ چاہتی ہو, مشکلیں حل کرنا چاہتی ہو, تو انشاءاللہ یہ وظیفہ ہرگز نہ چھوڑنا. یا رزاقو, اگر آپ چاہیں تو ہر نماز میں 11 مرتبہ پڑھ کے تو دیکھنا, یا رزاقو کو رزق کے دروازے کھول دیے جائیں گے. میرا رب اتنی دولت عطا فرمائے گا کہ آپ کے گھر میں کبھی فاقہ نہ ہوگا, تنگ دستی نہ ہوگی, آپ مانگنے والوں سے بانٹنے والے بن جاؤ گے. تو میری بہنوں, یا رزاق وہ پیارا نام ہے, اللہ کا پیارا نام ہے. عزت سے اور دل سے اور یقین سے کریں. اللہ کے ناموں کا وظیفہ ہے. اللہ کا ذکر کیا کرو, رو رو کے, گڑ گڑا کے. میرے رب کو رونا پسند ہے, میرے رب کو رونے والی آنکھیں پسند ہیں. تو میری بہنوں, یہ وظیفہ خود بھی کرے اور ثواب کی نیت سے شیئر کرے. اس وظیفے کی برکت سے نہ جانے کتنے میرے بہنوں نے, میرے بھائیوں نے فائدہ اٹھایا. آپ بھی اٹھا لو. لاکھوں کروڑوں آدمیوں کا آزمودہ عمل ہے, آپ نے بہت سی بار کیا ہوگا یا رزاقوں کا وظیفہ, مگر یہ خاص وظیفہ ہے, یہ اللہ والوں کا بتلایا ہوا وظیفہ ہے, یہ ایک بزرگوں کا بتلایا ہوا وظیفہ ہے. تو میری بہنوں, یقین کامل سے کرو. جب بھی کرو دل سے کرو اور یقین سے کرو. اللہ کا ذکر یقین سے ہوتا ہے. یہ نہیں کہ ہم بے دلی سے بے ترتیب سے کرنے بیٹھ گئے اور پھر ہمارے وظیفہ مکمل نہ ہوا, پھر آپ کو کہنا پڑتا ہے کہ ہمارا تو وظیفہ قبول نہیں ہوتا, ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی. تو دعائیں بھی قبول ہوں گی, وظیفے بھی قبول ہوں گے, مسئلے بھی حل ہو جائیں گے, ہر کام پورے ہو جائیں گے, بگڑے کام بن جائیں گے. تو میری بہنوں, آپ تہجد کی, آپ صبح کو فجر سے پہلے اٹھ کر آپ نے 2 رکعت یا 4 رکعت تہجد کی پڑھ لی, اور پھر وہیں اسی جگہ بیٹھ کر آپ نے ایک بار, آپ کوئی سی بھی نماز کے بعد اس وظیفے کو کر سکتے ہیں, مگر تنہائی میں اور اکیلے میں کریں. یہ نہیں کہ بے دلی سے بے ترتیب سے کرنے بیٹھ گئے. اللہ کا ذکر کرو, اللہ سے دل لگا کے, اللہ سے ایسا لگنا چاہیے کہ میں روز رسول کے پاس بیٹھ کر رہی ہوں. تو میری بہنوں, اللہ سے ذکر کرو. کوئی سی بھی نماز کے بعد, نہ جگہ کی کوئی پابندی, نہ وقت کی, مگر دل سے اور یقین سے کریں. اللہ کا ذکر کریں, یقین سے کریں, اور ہر وقت دعا استغفار کیا کریں. نمازوں کی پابندی کریں, آپ کی دعائیں بھی قبول ہوں گی, آپ کے مسئلے حل ہو جائیں گے, آپ کے گھر کے تمام بگڑے کام بن جائیں گے. میری بہنوں, ایک بار آپ باوضو ہو کر کوئی سی بھی نماز کے بعد اکیلے میں تنہائی میں کریں. میرے بھائی مسجد میں, مدرسے میں کر سکتے ہیں, آفس میں, مگر تنہائی میں کریں. آپ فجر کی نماز سے پہلے اٹھ جائیں, باوضو ہو کر آپ تہجد کی نماز پڑھیں. تہجد کی نماز پڑھتے کے ساتھ ہی فوراً سے
فوراً ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر 3 بار درود ابراہیم لازمی پڑھے، اور درود ابراہیم یاد نہ ہو تو دیکھ کر پڑھے، ورنہ مجبوری ہے، صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اور پھر ایک تسبیح، آپ کو ایک تسبیح 100 دانوں کی استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اس طرح سے اپنے گھر کے کونے کونے میں چلتے پھرتے پڑھتے رہیں، اور اللہ سے ذکر کرتے رہیں، یا اللہ میرے پہ جو کسی نے بھی جادو کروا رکھا، میرے گھر پہ، میرے بچوں پہ، اللہ جان اور مال کی حفاظت فرما، یا میرے مولا اس وظیفے کی برکت سے میرے گھر کے کونے کونے کی حفاظت فرما، میرے گھر میں رحمت برکت عطا فرما۔ تو ایک تسبیح استغفر اللہ پڑھتے ہوئے، اللہ سے ذکر کرتے ہوئے، روتے ہوئے، یا اللہ تو میری تمام گناہوں کو معاف فرما، کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ تو میری ہر پریشانی کو ختم فرما۔ اللہ سے روتے ہوئے، گڑ گڑاتے ہوئے ایک تسبیح دعا استغفار کی پڑھیں، اور پھر ایک تسبیح وہیں اسی جگہ بیٹھ کر، آپ کس سے بات نہ کریں، نہ آپ سے کوئی بات کرے، یا رزاق 3 بار درود ابراہیم پڑھ کر، اللہ سے اپنے گناہوں کی سچی توبہ کر کر، یا رزاق یا رزاق یا رزاق، اس طرح سے آپ کو ایک تسبیح پڑھنی ہے، نہ کم نہ زیادہ، 100 دانوں کی ایک تسبیح یا رزاق اللہ سے گڑ گڑاتے ہوئے، روتے ہوئے، یا اللہ جو بھی پڑھنے بیٹھی ہوں اللہ تیری رضا کے، اللہ تو راضی ہو جا۔ پہلی تسبیح دعا استغفار کی، اپنی گناہوں کی سچی توبہ کر لی، کبیرہ صغیرہ گناہوں کی معافی مانگ لی، اور دوسری تسبیح یا رزاق رزق اور دولت میں فراخی، گھر میں کاروبار میں برکت، رحمت برکت آ جائے گی۔ جس گھر میں یا رزاق کو پڑھا جاتا ہے اس گھر کی مصیبتیں کا خاتمہ ہو جاتا ہے، بچوں کی نصیب بدل جاتے ہیں، تقدیر بدل جاتی ہیں، یہ اتنا خاص عمل ہے۔ تو میری بہنوں، آپ نے 2 رکعت آپ نے تہجد پڑھ لی، ایک تسبیح دعا استغفار پڑھ لی، ایک تسبیح یا رزاق کی پڑھ لی، اور آخر میں ایک تسبیح آپ نے سورہ اخلاص کی پڑھ لی بسم اللہ کے ساتھ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس طرح سے آپ کو ایک تسبیح نہ کم نہ زیادہ سورہ اخلاص کی پڑھنی ہے۔ جو بندہ سورہ اخلاص کی ایک تسبیح پڑھ لے، اول آخر درود ابراہیم پڑھ کر، اس کی تمام مصیبتیں کا خاتمہ ہو جاتا ہے، اس کے گھر کی مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں۔ تو میری بہنوں، ایک تسبیح دعا استغفار کی، اپنی کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معافی کروا کے، اللہ سے رزق اور دولت کے لیے یا رزاق یا رزاق، اور جتنی بار بھی آپ نے شروع میں درود ابراہیم پڑھا اتنی بار پڑھ کر گھر کے کونے کونے میں، چاروں کونوں میں پھونک ماریں، انشاءاللہ آپ کی تمام مصیبتوں کا خاتمہ ہو جائے گا، بیماری کا، جادو کا، حسد کا حفاظت ہو جائے گی، گھر کے کونے کونے میں رحمتیں برکتیں، اتنی دولت آئے گی، اتنی رزق آئے گا آپ کہ آپ ٹھاتے ٹھاتے تھک جاؤ گے، اتنی دولتیں آئیں گی، آپ کی برسات ہو جائے گی، آپ کے گھر میں اتنی برسات ہو جائے گی، روزی رزق کی تنگی نہ ہوگی، فاقہ نہ ہوگا، 7 نسلوں تک کبھی فاقہ نہ ہوگا۔ تو میری بہنوں، یہ وظیفہ اتنا آسان ہے، کوئی بچہ بھی اس وظیفے کو کر لے گا، صرف 3 تسبیح پڑھنے میں ہے۔ فجر کی نماز سے پہلے کا وظیفہ یا رزاق کا، جس گھر میں بھی ہو جائے اس گھر کے تمام پریشانی کا خاتمہ ہو جاتا ہے، مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں۔ تو میری بہنوں، جب بھی یہ وظیفہ کرو، آخر میں جتنی بار بھی آپ نے شروع میں درود ابراہیم پڑھا اتنی بار پڑھ کر اپنے گناہوں کی سچی توبہ کرتے رہے، اللہ کا ذکر کرتے چلے جائے، روتے چلے جائے، یا اللہ جو بھی پڑھا اللہ تیری رضا کے لیے پڑھا، اللہ تو راضی ہو جا، اللہ تو میری تمام مشکلیں آسان کر دے، بڑی سے بڑی حاجات پوری کر دے۔ اس طرح سے خود بھی کریں اور ثواب کی نیت سے شیئر کریں۔ یہ وظیفہ اتنا خاص ہے، فجر سے پہلے یہ وظیفہ پڑھ کے گھر کے چاروں کونوں میں پھونک ماریں، اللہ سے خوب دعا کریں، گڑ گڑا کے، رو رو کے،
تو اللہ سے جو بندہ اس طرح سے فجر کی نماز سے پہلے اللہ کا ذکر کر کے گھر کے کونے کونے میں پھونک مارے گا تو اس کی تمام مشکلیں آسان ہو جائیں گی، اس کے بگڑے کام بن جائیں گے، اس کی تمام پریشانیوں کا خاتمہ ہو جائے گا، بگڑے کام بن جائیں گے۔ تو میری بہنوں، یہ وظیفہ خود بھی کرے اور ثواب کی نیت سے سیر کرے، مگر دل سے اور یقین سے کرے، اور جس مقصد کے جائز ہو اس مقصد کے لیے کرے، جائز مقصد کے لیے کرے۔ تو میری بہنوں، یہ وظیفہ ہر حاجات پوری کرنے والا ہے، ہر پریشانی کو دور کرنے والا ہے، مصیبت بلاؤ کو ٹالنے والا ہے، اس گھر کی حفاظت ہو جائے گی، اس گھر کی مصیبت بلائیں ٹل جائیں گی۔ امید ہے کہ میرا سنانا آپ کا سننا پسند آیا ہوگا۔ دعاؤں میں یاد رکھنا اور کمنٹ میں اللہ کا پیارا سلام لکھنا انشاءاللہ۔